बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, फ़िदा आदिल आपकी खिदमत में हाज़िर है। अफ़गानिस्तान के शुमाली सूबा बदख्शां से लूट मार की ख़बरें आ रही हैं। मादनी वसाइल को लूटा जा रहा है और तालिबान के चीफ़ शेख हिबतुल्लाह अख़ुंज़ादा के कान कड़े हो गए हैं। उन्होंने नोटिस लिया है, कुछ गिरफ़्तारियाँ हुई हैं, ऐसी इतलात आ रही हैं। इन इतलात में कितनी सदाकत है, ज़ाहिर है कि ये तो अफ़गान तालिबान बता सकेंगे, लेकिन इस वाक़े की पूरी तफ़सील मैंने आपके सामने रखनी है। और बन्नू से, खैबर पख्तूनख्वा का जनूबी ज़िला बन्नू, यहाँ पे एक मार्टर गोला फ़ायर हुआ है, एक गाड़ी को लगा है, मियाँ बीवी इसमें शहीद हुए हैं, बच्चे उनके ज़ख्मी हुए हैं। अफसोसनाक वाक़या है। इस वाक़े की क्या तफ़सील है ये भी आपको बताना है। शुमाली वज़ीरिस्तान के मुख्तलिफ़ इलाक़ों में सर्च ऑपरेशन और टारगेटेड कार्रवाई जो है ये जारी है। इसमें अभी तक पूरी तरह बताया नहीं जा सकता कि इसमें कितना मिलिटेंट्स का जानी नुकसान हुआ है, लेकिन एक सफाई मुहिम जो है ये जारी है। इस हवाले से भी मुख्तसरान आपको बताना है। बदख्शां से रिपोर्ट्स आ रही हैं कि यहाँ पे जो सूरत हाल है, इसमें एक कमांडर समेत 2 अफराद को गिरफ़्तार किया गया है और कीमती जो मादनी वसाइल हैं इस पर कब्ज़े की जंग है, इख्तियारात की जंग है। जिन लोगों को वहाँ पे मुकर्रर किया गया है अफ़गान तालिबान की तरफ से, उनके बारे में बताया जाता है कि वो भी इस सारे मामले में मुलव्विस हैं। और ये भी इतलात आ रही हैं कि मकामी तौर पर भी ग्रुप बंदियाँ हैं और बदख्शां की जो वहाँ पे हुक्काम हैं वो और मरकज़ी जो तालिबान की हुकूमत है उनके माबैन भी इख्तलाफात पैदा हो गए हैं। और ये सूरत हाल ज़ाहिर है कि अफ़गान तालिबान के लिए तशवीशनाक है, क्योंकि अफ़गानिस्तान के तालिबान का एक दावा है कि उनका पूरे अफ़गानिस्तान के ऊपर कंट्रोल है और किसी भी सूबे में ऐसी कोई सूरत हाल नहीं है कि जहाँ पे ये कहा जाए कि वहाँ पे या तो बगावत है या मुज़ाहमत है या इस किस्म की सूरत हाल है। लेकिन ख़बरें जो आ रही हैं ये बदख्शां से मुसलसल आ रही हैं। क्या वजह है कि सिर्फ बदख्शां से ऐसी मुसलसल ख़बरें आ रही हैं? कुछ और सूबों में भी ऐसी सूरत हाल पैदा हुई थी जहाँ पे पोस्ट की काश्त के हवाले से तालिबान और मकामी लोगों, मकामी कबाइल के माबैन झड़पें भी हुई थी और ये इन सूबों में बदख्शां भी शामिल था। ये माज़ी करीब का किस्सा है, लेकिन बदख्शां से ही ऐसी सूरत हाल जो है वो क्यों सामने आती है? ये तनाज़ा जो उठ खड़ा हुआ है, तो इसमें ख़ुद नोटिस लिया है शेख हिबतुल्लाह अख़ुंज़ादा ने, और इतलात ये हैं कि जो वहाँ पे तालिबान कमांडर हैं और हुक्काम हैं, जितने भी तालिबानी इंतज़ामिया के लोग हैं, उनके असासों की छानबीन का फ़ैसला किया गया है। तहक़ीक़ात होंगी कि इक़्तिदार में आने से पहले या कोई हुकूमती ओहदा संभालने से पहले किस तालिबान कमांडर की या किस इंतज़ामी अफ़सर की पहले कितनी जायदाद थी, पहले कितने असासे थे, अब उनकी जायदाद में कितना इजाफ़ा हुआ है, उनके असासों में कितना इजाफ़ा हुआ है। तो ये इसके लिए एक आला सतही वफ़द भी मुकर्रर कर दिया गया है। जैसे यहाँ पे हम कहते हैं कि कमेटियाँ कायम की जाती हैं, इसी तरह की एक कमेटी कायम की गई है और ये कमेटी, इसको ज़िम्मेदारी दी गई है कि वो छानबीन करे कि असल में बदख्शां का मामला है क्या। हर दूसरे तीसरे दिन यहाँ से ऐसी ख़बरें क्यों आती हैं? यहाँ पे अगर अफ़गान तालिबान के हुक्काम आपस में मादनी वसाइल के ऊपर लड़ेंगे तो फिर आम लोगों के नज़दीक तालिबान का इमेज क्या जाएगा? तालिबान का जो एक इमेज है वो तो ख़ुद को कहते हैं कि हमने इस्लामी शरीयत यहाँ पे नाफिज कर रखी है और इस्लामी क़वानीन हैं और तमाम लोगों के हकूक़ बराबर हैं, लेकिन यहाँ पे क्या हो रहा है, बदख्शां में ही क्यों हो रहा है? और ये भी बताया जाता है कि एक कमांडर है मूसा काके और एक साबिक डायरेक्टर माइंस है इस्लामुद्दीन, ये बाकायदा नाम बताए गए हैं, मीडिया में ये नाम बाकायदा नशर हुए हैं, ये रिकॉर्ड पे आ चुके हैं। इनको गिरफ़्तार किया गया है, नामालूम मकाम पर इनको मुंतकिल कर दिया गया है। और ये जो बेचैनी है, ये जो कशीदगी है, ये जो अंदरूनी दरारें हैं सफ़ों के अंदर, ये ज़ाहिर है कि अफ़गान तालिबान के लिए नुकसानदेह चीज़ है और ये सिर्फ़ बदख्शां तक ये चीज़ महदूद नहीं रहेगी, ये सिलसिला बढ़ेगा। और ये शुमाली सूबा है और बदख्शां आपको पता है चीन के साथ लगता है, और चीन और फिर ताजिकिस्तान आप देखें और फिर वाखान कॉरिडोर, इसकी बहुत अहमियत है। पाकिस्तानी हदूद में जब आप बात करते हैं और फिर जब बदख्शां के हवाले से वाक़यात माज़ी कुछ महीने पहले जो वाक़यात हुए, बदख्शां से जो कार्रवाइयाँ हुई ताजिकिस्तान की सरहद के ऊपर,
2 واقعات میں 5 چینی شہری جو ہے یہ مارے گئے تھے، اور پھر تاجکستان کے حکام نے بڑا اس پہ سخت رد عمل بھی دیا تھا افغان طالبان کو، اور افغان طالبان نے یہ پیشکش بھی کی تھی تاجکستان کی حکومت کو کہ یہ جو واقعات ہوئے ہیں اس پر ہم مل کر تحقیقات کرتے ہیں۔ اور اگر آپ کو یاد ہو تو میں نے آپ کو بتایا تھا کہ اس قسم کی تحقیقات کی پیشکش کبھی طالبان نے پاکستان کو نہیں کی۔ جب بھی سرحد پہ واقعات ہوتے ہیں، جب بھی پاکستان کا کوئی اعتراض ہوتا ہے اپنے شہریوں کی شہادت کے حوالے سے، تو طالبان نے کبھی یہ پیشکش نہیں کی کہ آئیں مل کر تحقیقات کرتے ہیں کہ جی اس الزام میں کتنی حقیقت ہے، کتنی صداقت ہے۔ لیکن چونکہ تاجکستان کے ساتھ معاملہ تھا، اور معاملہ چونکہ چینی شہریوں کی ہلاکت کا تھا، تو اس لیے پھر طالبان حکومت نے یہ پیشکش کی تھی۔ اب بدخشاں سے اگر اس قسم کی صورتحال سامنے آ رہی ہے تو بدخشاں کی ایک جغرافیائی جو اہمیت ہے وہ ظاہر ہے کہ وہاں پہ افغان طالبان یہ نہیں افورڈ کر سکتے کہ یہ شمالی صوبہ جو ہے یہ بے چین رہے، اور یہاں پہ اس قسم کی صورتحال رہے، کشیدگی رہے، اور یہاں پہ عدم استحکام رہے۔ تو اب دیکھنا یہ ہے کہ شیخ ہیبت اللہ اخندزادہ نے جو نوٹس لیا ہے اس کی کیا نتائج برآمد ہوں گے۔ کیا اگر طالبان کے اپنے لوگ اس میں ملوث پائے گئے، معدنیات کی لوٹ مار کے جو الزامات لگائے جا رہے ہیں، تو کیا ایسے لوگوں کو، اپنے ہی لوگوں کو کیفر کردار تک پہنچایا جائے گا؟ کیوں ان کو کیا کڑی سزائیں دی جائیں گی، مثال بنایا جائے گا، عبرت کا نشان بنایا جائے گا؟ یہ ایک اہم سوال ہے کہ جس کا جواب ظاہر ہے کہ اس کے لیے انتظار کرنا پڑے گا۔ بنو خیبر پختونخوا کا جنوبی ضلع ہے، یہاں پہ ایک افسوسناک واقعہ ہوا ہے، اور واقعہ یہ ہوا ہے کہ علاقہ ہے جناب جانی خیل کا، اور یہاں پہ مالی خیل ایک چھوٹا سا علاقہ ہے یہ، اور اس کی حدود میں مین روڈ نورنگ خیل جانی خیل میں یہ واقعہ پیش آیا ہے کہ ایک یہاں پہ ملیٹنٹس اور فورسز کے مابین کسی جھڑپ کی اطلاع تھی، اور اس میں مارٹر گولہ فائر ہوا ہے۔ کس جانب سے فائر ہوا ہے اس کی وضاحت ابھی تک سامنے نہیں آئی۔ اس موٹر کار میں سوار افراد اپنی منزل کی جانب جا رہے تھے کہ اس دوران گاڑی کو یہ مارٹر گولہ لگا، جس کے نتیجے میں گاڑی میں سوار 21 سالہ سفیر اللہ ولد محمد نور اور ان کی اہلیہ 21 سالہ نائلہ بی بی ساکنانہ نورنگ خیل جو ہے یہ موقع پر شہید ہو گئے۔ واقعے میں گاڑی میں سوار 29 سالہ یاسمین بی بی زوجہ واحد اللہ اور ان کے 2 بچے 7 سالہ ہاجرہ بی بی اور 2 سالہ محمد عبداللہ بھی زخمی ہو گئے۔ یہ ایک گاڑی میں سوار تھے۔ زخمیوں کو اسپتال پہنچایا گیا۔ شدید غم و غصہ پایا جاتا ہے اس قسم کے واقعات میں، جب کولیٹرل ڈیمیج ہوتا ہے، جب عام سویلینز کا نقصان ہوتا ہے، جب آبادیوں میں اس قسم کی لڑائی لڑی جا رہی ہو، اور جس طریقے کی جنگ پاکستان کے اوپر مسلط ہے، تو اس میں ظاہر ہے کہ یہ پہاڑوں میں نہیں لڑی جا رہی، یہ جنگ جو ہے یہ جنگلات میں، صحراؤں میں نہیں لڑی جا رہی، یہ جنگ آباد علاقوں میں، آبادیوں میں لڑی جا رہی ہے، جہاں پہ پولیس چوکیاں ہیں، جہاں پہ پولیس تھانے ہیں، جہاں پہ آرمی کے چیک پوسٹ ہیں، وہاں پہ حملے ہوتے ہیں، پھر فائرنگ ہوتی ہے، پھر فائرنگ کا تبادلہ ہوتا ہے، جوابی کارروائی ہوتی ہے، اس میں پھر سویلینز کا نقصان ہوتا ہے۔ اور جس طریقے کی ماڈرن ٹیکنالوجی استعمال کی جا رہی ہے اس لڑائی میں، اس جنگ میں، تو کبھی ڈرون اٹیک ہوتا ہے، کبھی کاپٹر کے حملے ہوتے ہیں، تو یہ صورتحال جو ہے یہ ہم ہر ہفتے تقریباً ہر 10 دن بعد اس قسم کی افسوسناک خبر آ رہی ہوتی ہے، یا باجوڑ سے آ رہی ہوتی ہے، یا بنو سے آ رہی ہوتی ہے، یا وزیرستان سے آ رہی ہوتی ہے، اور اس میں عام شہری جو ہیں یہ جان سے جاتے ہیں، شہید ہو جاتے ہیں۔ یہ سلسلہ جو ہے کافی تشویشناک ہے۔ ایک کارروائی ہوئی ہے ڈیر اسمل خان میں، کولاچی میں، سیکیورٹی فورسز نے 2 ملیٹنٹس کو مارا گیا ہے، گنڈابور گروپ سے ان کا تعلق بتایا گیا ہے، اور ان کے قبضے سے جدید ہتھیار، گولہ بارود اور اسمارٹ فون اور دیگر آلات بھی برآمد ہوئے ہیں۔ یہ صورتحال، اور ظاہر ہے کہ شمالی وزیرستان جو ہے اس میں نے آپ کو بتایا تھا کہ درپا خیل، خوزئی اور پالنگزئی یہ علاقے ہیں، یہاں پہ آپریشن چل رہا ہے، لمیٹڈ کارروائی، ایک ٹارگیٹڈ کارروائی جو ہے یہ چل رہی ہے۔ میران شاہ میں بتایا گیا ہے کہ انٹرنیٹ کی جو سروس ہے یہ معطل ہے، میرعلی میں اسی طرح کی صورتحال ہے، سڑکیں بند ہیں، کرفیو کا نفاذ کیا گیا ہے جہاں جہاں پہ یہ کارروائی ہو رہی ہے، اور اس میں درجن سے زیادہ، 2 درجن کے قریب ملیٹنٹس جو ہیں یہ مارے جانے کی اطلاعات آ رہی ہیں، لیکن ظاہر ہے کہ مصدقہ جو اعداد و شمار ہیں وہ تو تب سامنے آئیں گے جب متعلقہ حکام اس حوالے سے کوئی پریس ریلیز وغیرہ جاری کریں گے۔ انہی معاملات پر میری اور آپ کی نظر رہتی ہے۔ معاملات بہت اور بھی ہیں، ایران اور امریکہ کا معاملہ ہے، گلگت بلتستان میں الیکشن کا معاملہ ہے،
خیبر پختونخوا حکومت کے اندر گروپ بندی کا معاملہ ہے، بہت سارے معاملات ہیں، لیکن چونکہ ہم سیکیورٹی معاملات پہ نظر رکھتے ہیں اور یہ وہ اصل مسئلہ ہے کہ جو پاکستان کو درپیش ہے، بلوچستان کو درپیش ہے، خیبر پختونخوا کو درپیش ہے، اور اسی طرح ہم افغانستان کے معاملات پر بھی نظر رکھے ہوئے ہیں۔ میرا چینل آپ نے سبسکرائب نہیں کیا، یہ کر لیجئے، مجھے اپنی رائے سے ضرور نوازا کیجئے۔ بہت شکریہ۔